رمضان المبارک میں ذخیرہ اندوزی بڑھ جاتی ہے اور گراں فروش صارفین کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کر دیتے ہیں، مگر جمرود خیبر میں سکھ برادری سے تعلق رکھنے والی ایک ایسی شخصیت بھی ہے جو اس مقدس مہینے میں اپنی دکان پر اشائے خوردنوش کی قیمتوں میں 10 سے 30% کمی کر دیتا ہے۔ رمضان المبارک کی ببرکت مہینے میں لوگ تو اپنی چھریاں تیز کر لیتے ہیں، لیکن ہمارا مشن یہ ہوگا کہ ہم سستے سے سستے دام پر سامان بیچ سکے، تو اس سے بہتر کوئی نہیں ہوگا۔ نرجن سنگھ کے مطابق وہ مقدس مہینے کے احترام میں قیمتوں میں کمی کر کے سب کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ کم مارجن رکھ کر ضرورت مندوں کا خیال رکھنے کا یہ بہترین طریقہ ہے۔ ان کے بقول روزہ دار کی دعا کے مقابلے میں کروڑوں روپے کی کوئی وقت نہیں۔ اگر افطاری کے وقت ہمارے لیے ان کی منہ سے کچھ دعائیں نکلے تو دعا کے بدلے کروڑوں روپے کچھ بھی نہیں۔ نرجن سنگھ سے خریداری کرنے والے روزہ داروں کا کہنا ہے کہ اشائے خوردنوش کی قیمتوں میں کمی کر کے سکھ برادری سے تعلق رکھنے والے دکاندار نے ان کے دل جیت لیے ہیں۔ جو کام سب کو کرنا چاہیے وہ ایک سکھ دکاندار ہی مشن کے طور پر کرتے چلے آ رہے ہیں۔ رحم یوسفزئی، 92 نیوز، جمروت، خیبر۔